हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। वक्त ज्यादा हुआ, जल्दी जल्दी चलते। उनका इश्क ईमान, उनका इश्क जाने ईमान, उनका इश्क खुदा तक पहुंचने का जरिया, उनका इश्क वहां ले जाता है जहां फरिश्तों के पर थकते हैं। उनका इश्क मारिफत अता करता है, उनका इश्क बुलंदी अता करता है। ये उनका इश्क है, लेकिन वो खुद कहते हैं अब उनका इश्क आएगा कैसे? अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अब तवज्जो करना, खड़े रहने वालों, बैठने वालों, सबकी तवज्जो, धक्कम धक्की नहीं करना, इसलिए कि महबूब की महफिल है, हुजूर की नजर इस महफिल पर है, पंचतन की महफिल इस महफिल, नजर इस महफिल पर है। तवज्जो करना, अल्लाहु अकबर। हुजूर का इश्क जाने ईमान। अब हुजूर का इश्क मिलेगा कैसे? हुजूर का इश्क मिलेगा कैसे? तो आका फरमाते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस दिल में मेरा इश्क है, जिस दिल में मेरा इश्क है, उस दिल की पहचान ये है कि जितना इश्क हसन और हुसैन, अली और फातिमा का तुम्हारे दिल में ज्यादा होगा, उतना इश्क रसूल तुम्हारे दिल में ज्यादा होगा। और अगर अली और फातिमा, हसन और हुसैन यानी अहले बैत की मोहब्बत तुम्हारे दिल में नहीं है, तो तुम लाख इश्क रसूल का दावा करो। जिस दिल में अहले बैत की मोहब्बत नहीं, उस दिल में इश्क रसूल हो ही नहीं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फज़ाइले अहले बैत मुस्तफा, नारे हैदरी। ईमान के लिए इश्क रसूल जरूरी, और इश्क रसूल के लिए इश्क अहले बैत जरूरी। और एक बात और ऐड कर दूं, इश्क अहले बैत के लिए ताज़ीम सहाबा जरूरी। ये बात कर दी, ये बात कर दी, याद रखना। इश्क रसूल ईमान के लिए जरूरी, ईमान उसी के पास जिसके पास इश्क रसूल, और फिर इश्क रसूल उसी के पास जिसके पास इश्क अहले बैत। जो अहले बैत के नाम पे नींबू की तरह मुंह उतार ले, समझना ये इश्क रसूल में झूठा है, चिटिंग कर रहा है, झूठ बोल रहा है, मक्र कर रहा है। ईमान के लिए इश्क रसूल, इश्क रसूल के लिए इश्क अहले बैत। अब ये बात हो गई, ये मुकद्दमा समझ में आ गया। अब उससे बड़ी बात, जिससे इश्क होता है, दो चीजें होती है। इश्क थोपा नहीं जाता, इश्क थोपा नहीं जाता, इश्क सिखाया नहीं जाता, इश्क किसी को दिया नहीं जाता, इश्क किसी को अता नहीं किया जाता। अगर इश्क सिखाया जाता तो मदरसों की तरह इश्क के लिए भी कोई दारुल इश्क होता। जैसे दारुल उलूम बनते हैं वैसे दारुल इश्क भी बनते, लेकिन आपको दारुल उलूम तो मिलेंगे, दारुल इश्क आपको नहीं मिलेंगे, इसलिए कि इश्क किसी दार से नहीं मिलता। एक और बात सुन ले, अगर बात मुश्किल हो रही हो तो समझने की कोशिश करना। वैसे अगर आपके साथ अल्लाह रसूल की मदद है तो बात समझ में आ जाएगी। और सुन्नियों का मजमा इतना समझदार है, जहां से बोलो वहां तक मेरी कौम बराबर पहुंच जाती है। तवज्जो करना, इश्क सिखाया नहीं जाता, इसीलिए इश्क के लिए कोई मकतब भी नहीं होता, कोई मदरसा भी नहीं होता। लेकिन अल्लाहु अकबर, इश्क दिया भी नहीं जाता, वरना जैसे खिलाफतें दी जाती है वैसे इश्क के सर्टिफिकेट भी दिए जाते हैं, लेकिन इश्क दिया भी नहीं जाता। फिर इश्क खरीदा भी नहीं जाता, वरना लोग दुकान से जाके खरीद के लाते। ना इश्क सीखा जाता है, ना सिखाया जाता है, ना दिया जाता है, ना लिया जाता है, ना खरीदा जाता है, ना बेचा जाता है। फिर इश्क होता क्या है? वो कहा इश्क करने से नहीं आता। महबूब जिस पर करम की नजर डालता है, महबूब जिस पर करम की नजर डालता है, उसको अपना इश्क अता कर देता है। लोग कहते हैं फला इश्क नहीं करता, फला इश्क नहीं करता। मैंने कहा भैया अपने बस का है भी नहीं, इसलिए कि इश्क उसी को मिलता है जिसको महबूब चाहता है। अगर महबूब न चाहे तो अबू जहल देख कर भी आशिक नहीं बनता, और महबूब चाहे तो वे आशिक रसूल बनता।
واہ واہ عشق رسول رکھنے کے لیے دل پاک چاہیے. توجہ کریں, عشق رسول اگر آپ اس طرح تفریح کریں گے تو بات ضائع ہوگی. توجہ کریں, یہ کوئی خطیب کی بولی نہیں, یہ کوئی مفکر کی بولی نہیں, محقق کی. یہ مولانا نعرہ لگا رہے تھے مفکر اسلام. میں نے کہا میں مفکر اسلام کب سے ہو گیا؟ مفکر اسلام ہماری جماعت میں حضور علامہ قمر الزمان خان اعظمی صاحب کو کہتے ہیں. مجھے نہ کہا جایا کرے اور میرے نام کا نعرہ بھی مت لگایا کرو. میں آپ کو یہ حکم دیتا ہوں, میرے نام کا نعرہ نہیں لگنا چاہیے, میں اس قابل نہیں ہوں. میرے سرکاروں کا نام بلند ہوا, میرا نام بلند ہوا. ہم کیا ہیں, ہماری کیا اوقات ہے, کوئی بات نہیں. آپ میرے نام کا نعرہ کبھی نہیں لگائیں گے. اور وہ القابات جو میرے بزرگوں کو دے دیے گئے ہیں, وہ کوئی لقب میرے نام کے ساتھ نہیں لگایا جائے. اس کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہے اگر آپ میری خوشی چاہتے ہیں تو. بزرگوں کے القابات ہمارے ساتھ نہیں. بس ہمارے لیے اتنا ہی کیا کم ہے کہ ہم نبی کے غلام ہیں. واہ واہ اس سے بڑی کوئی ڈگری واللہ نہیں ہو سکتی, واہ اس واہ سے بڑی ڈگری کوئی نہیں ہو سکتی. ہم نبی کے غلام ہی ہمارا سب سے بڑا تعارف ہے. اور یہ صرف میں نہیں کہہ رہا ہوں, جب مولا علی یمن گئے, یمن پہلی مرتبہ یمن گئے, تو جیسے ہمارے ناظم جو ہوتے ہیں, علماء ہوتے ہیں, محبت میں بڑھ چڑھ کے تعارف پیش کرتے ہیں نا, ان کی محبت ہے, ان کا حق بھی ہے. تو یمن والوں نے بھی کہا اے یمن والوں, تو آج کون آیا تمہیں پتہ ہے؟ اخی رسول آیا ہے, زوجے بطول آیا ہے, حسنین کا بابا آیا ہے, یاسود المومنین آیا ہے, ناطق قرآن آیا ہے. علی کا تعارف یوں کرایا جا رہا تھا. تو مولا علی نے کہا یمن والوں چپ رہو, میرا یہ سب تعارف مت کراؤ, میں اپنا تعارف خود کراؤں گا. جب یمن لو والے چپ ہو گئے تو کہا میرا تعارف جانتے ہو میں کیا ہوں؟ انا عبیدم من عباد محمد, میں محمد کے غلام ہوں, میں ادنا غلام. یہ علی اپنا تعارف. اللہ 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 جب علی اپنے آپ کو غلام کہتے ہیں, اللہ اللہ, اس سے بڑا میرا کوئی تعارف نہیں ہے کہ میں محمد الرسول اللہ کا غلام. علامہ جامی کہتے ہیں بندے عشق شدی ترک نسب کل جامی, کہ فلاں ابن فلاں چیزیں نیست, عشق کا غلام بن. اس سے بڑا کیا بات, اس سے بڑی نسبت کیا ہے؟ اور واللہ جسے عشق مل جائے, میں عرض کر رہا تھا جملہ آپ ضائع نہ کرے ورنہ میں ادھر ادھر چلا جاؤں گا آپ کو سمجھانے میں. عشق رسول کے لیے دل پاک چاہیے. توجہ نہیں, ایسے نہیں, میں آگے نہیں بولوں گا. قیمتی بات کر, ویسے تو ذکر رسول ہے ہی قیمتی, لیکن اس سے بڑی قیمتی بات کیا ہوگی اگر سن لو اپنے بچوں میں منتقل کرنا. عشق رسول کے لیے دل پاک چاہیے. توجہ, عشق رسول کے لیے دل پاک چاہیے. دل کی پاکی کے لیے, چونکہ دل خون کو فلٹر کرتا ہے اور خون دل کی نالیوں سے گزر کر جاتا ہے. دل کی پاکی اور ناپاکی, خون کی پاکی اور ناپاکی دل کی بنیاد پہ ہوتی ہے, اور دل کی پاکی اور ناپاکی خون کی بنیاد پہ ہوتی ہے. عشق رسول کے لیے پاک دل چاہیے, پاک دل کے لیے پاک خون چاہیے, اور پاک خون اسی کو ملتا ہے جس کے دل میں اہل بیت کی محبت رہتی ہے, جس کا باپ ایک ہو اور جس کی ماں نیک ہو, اس کا خون پاک. جس کا باپ ایک اور ماں نیک, اس کا خون پاک. اور یہ خون کی پاکی اہل بیت کی وجہ سے, اور اہل بیت کی وجہ سے خون پاک, تو پھر دل بھی پاک. اور جب دل پاک ہوتا ہے تو پھر نبی کا عشق دلوں میں رکھا جاتا ہے. اب پتا چلا اس دل میں عشق ہو ہی نہیں سکتا جس دل میں اہل بیت کی محبت نہیں. اسی لیے جو جتنا بڑا عاشق ہوگا اتنا اہل بیت سے محبت کرنے والا ہوگا. لیکن پھر ایک جملہ وضاحت کے طور پہ کہہ دوں, اہل بیت سے کی
محبت کا مطلب ہمارے یہاں یہ نہیں کہ آپ صحابہ کی بیعت بھی کرنے لگو. تھوڑی وضاحت ساتھ ساتھ کرنے لگا ہوں اس لیے کہ کچھ لوگ تقریر سننے آتے ہیں اور کچھ سونگنے آتے ہیں, تو سونگنے والوں کو بھی تھوڑا سا جو ہے وہ مزہ کرکرا کرنے کا موقع نہ لگے, تو ہم ساتھ ساتھ وضاحت کر دیتے ہیں. ہم کوئی نیا مسلک لے کر کے نہیں آئے ہیں, ہمارا مسلک تو وہی ہے نا جو ہمارے آقاؤں کا مسلک ہے. آپ وضاحت سن چکے ہیں. واللہ امام اہل سنت امام احمد رضا خان محدث بریلوی ہمارے لیے وہ ہستی ہے کہ ہماری بیعتیں ان کے مسلک پر موقوف ہیں, ہماری خلافتیں ان کے مسلک پر موقوف ہیں. ہمارے بزرگوں نے اس قید کے ساتھ ہمیں خلافتیں دی ہے اور بیعت کیا ہے کہ جب تک فکر رضا پر رہو گے تمہاری بیعت بھی قائم ہے اور تمہاری خلافتیں بھی قائم ہیں. واللہ اگر ہم فکر رضا سے ایک بال برابر بھی ہٹ جائیں تو پھر ہم کہاں رہ جاتے ہیں, نہ بیعت ہے نہ خلافت ہے. لیکن فکر رضا کیا یہ بھی تو کوئی سمجھے, فکر رضا کیا کوئی یہ بھی تو سمجھے. فکر رضا یہ ہے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا کیسے کام, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا.